अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी बहनों और भाइयों। उम्मीद करती हूँ अल्लाह ताला से कि आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और अल्लाह के फजल करम से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। जैसा कि आप सबको पता है कि इंशाल्लाह कल यकम मुहर्रम होगा पाकिस्तान में, तो भरपूर अकीदत और एहतराम से मनाया जाएगा इंशाल्लाह। उसी रिलेटेड मैं आपको वज़ाइफ भी दूँगी। लेकिन पहली बात यह है कि जब हम मुहर्रम का नाम सुनते हैं तो सुन्नी और शिया का डिफरेंस आ जाता है, या यजीद और इमाम हसन और हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हा जो है वो वाक़यात जहन में रिपीट होना शुरू हो जाते हैं। पहली बात तो ये कि अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है कुरान पाक में कि जो अमल लोग करते हैं उन अमलों की सज़ा उन लोगों के लिए है। गोया अगर आप अच्छा अमल करते हैं उनकी जज़ा आपके लिए, अगर आप बुरा अमल करते हैं तो सज़ा भी आपके लिए है। इससे हमें क्या सबक मिलता है कि यजीद ने जो किया है वो सज़ा यजीद को मिलेगी, ना कि यजीद के कौम को या इमाम हसन या हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु के आप सल्लल्लाहु की उम्मत को वो जज़ा मिलेगी। लेकिन हम में से अक्सर वो ऐसे लोग होते हैं जो इमाम बारगाह भी जा रहे होते हैं, मारपीट भी कर रहे होते हैं। तो लिहाजा इन बातों से गुरेज कीजिएगा। जो यजीद ने किया है अल्लाह ताला उन्हीं को सज़ा और जज़ा दोनों अल्लाह ताला का मामला है, हमारा इंसानों का इससे कोई वास्ता नहीं। आप बस अल्लाह ताला की इबादत ऐसे करोगे गोया तुम मुतमईन हो। और अल्लाह ताला ने एक जगह ये भी इरशाद फरमाया है कि दुनिया में जो तुम इंसानों की पैरवी करते हो, या फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आज हम उम्मत मुस्लिमा को देखें तो रमज़ान में तो पक्के मुसलमान बन जाते हैं, मुहर्रम आता है तो शिया सुन्नी का डिफरेंस शुरू कर देते हैं, न्यू ईयर आता है, हालांकि हमारा न्यू ईयर तो मुहर्रम से स्टार्ट हो जाता है, जबकि बहुत से मुसलमान मैसेजेस कर रहे होते हैं या स्टेटस अपलोड कर रहे होते हैं यकम जनवरी को के हैप्पी न्यू ईयर। ऐसा 25 दिसंबर को कई मुस्लिम्स करते हैं कि ये गोया हमारे फ्रेंड्स हैं ईसाई, तो उनको क्रिसमस विश कर रहे होते हैं। ये बिल्कुल गलत अकीदा है या गलत बात है, क्योंकि जिन लोगों के साथ आप उठते बैठते हो या ऐसे दोस्त हैं आपके जो दूसरे मज़हब से ताल्लुक़ रखते हैं, तो गोया उनकी शक्ल इख्तियार ना की जाए या उनको स्टेटस ना लगाए जाए क्रिसमस के या किसी और इवेंट के ऐसे, क्योंकि तुम जिन लोगों के साथ उठते बैठते हो या जिन लोगों की पैरवी करते हो या जिन लोगों की नकल करते हो, क़यामत के दिन तुम उन लोगों के साथ उठाए जाओगे। मैंने अक्सर अपनी फ्रेंड्स को भी देखा था, मुहर्रम जब शुरू होता था, हालांकि वो होती जो थी सुन्नी हो या शिया का डिफरेंस, जैसे मैंने कहा ऐसा कोई डिफरेंस नहीं है, लेकिन फिर भी हमारे इन्वायरमेंट में दो तबके ऐसे बन चुके हैं जो सुन्नी और शिया के हैं। मेरी फ्रेंड्स जाती थी, हालांकि उनका कोई काम भी नहीं होता था, या तो इमाम बारगाह चली जाती थी इंजॉयमेंट के लिए। ऐसा बिल्कुल ना करे, अपने घरों में बैठे अल्लाह के नाम पर अगर कुछ देना है बेशक दे, लेकिन या अली मदद या हुसैन मदद ऐसे अल्फाज का इस्तेमाल, ऐसे अल्फाज का कहना ये इंतहाई गुनाह है। हम हज़रत हसन और हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु पर जितनी सख्तियाँ आई, उन्होंने कभी या अली मदद नहीं कहा, हमेशा अपने रब से मदद मांगी। सख्तियाँ उनकी किस्मत में थी, शुरू से ही उन्हें बता दिया गया था कि आप जन्नत के शहजादों के सरदार हैं, हालांकि उन्होंने कोई अमल भी नहीं किया था। माँ की गोद से उनको पता बशारत उनके माँ बाप को मिल गई थी, लेकिन उम्मत को सिखाने का एक तरीका था। आप भी इन बातों से गुरेज करें, अपने दोस्त अहबाब से भी, अपने हल्का अहबाब में भी ये बात फैला दें कि ये बिल्कुल गलत बात है। जो अमल आप करेंगे, जो आप आगे भेजेंगे, अल्लाह ताला उसी के बेस पर आपको सज़ा भी देगा और जज़ा भी देगा। नहायत मेहरबानी और अदब से मैं ये रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि अच्छे अमाल आगे भेजे, अच्छे नीयत आगे भेजे, अच्छी बात अगर आप सुने वो एज ए सदक़े जारिया आगे भेजे। मुहर्रम आ रहा है, मुसलमानों के लिए नहायत अकीदत और एहतराम का महीना, हुर्मत वाला महीना है, लिहाजा इसी को ऐसे सेलिब्रेट करें जैसे इस्लामी हुर्मत वाले 4 महीने हैं, वैसे ही जिन 3 को हम सेलिब्रेट करते हैं मुहर्रम को भी वैसे ही इज़्ज़त और अकीदत से सेलिब्रेट कीजिएगा। अगर कोई नेकी करनी भी है, कोई अल्लाह के रास्ते में कोई चीज़ बांटनी भी है, तो सिर्फ़ और सिर्फ खालिस अल्लाह की रज़ा के लिए,
یا علی مدد یا ایسے اور بھی باتیں ہوتی ہیں تو پلیز ان سے گریز کیجیے گا. مدد صرف اللہ تعالیٰ کی پکارے, ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی مدد پکارے, ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی رضا مانگے. اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی ایسی ہستی نہیں ہے جو ہمارے کام آئے گی. اور پہلا محرم جو ہے نیا سال ابھی سب مسلمانوں کو بہت بہت مبارک ہو. آج 6 جولائی, کل 7 جولائی کے دن جو ہے محرم کا فرسٹ دن منایا جائے گا. اسی سے ریلیٹڈ ہم وظائف بھی دیں گے اور جتنے وظیفے میں کلیکٹ کر سکتی تھی فرسٹ محرم کے ایزی اور شارٹ وظائف, کیونکہ آپ کی اپنی بھی عبادات ہوں گی, آپ کے اپنے بھی اذکار ہوں گے, تو انہی شارٹ وظائف کو میں لے کر آئی ہوں جو شیئر کروں گی آپ سے. پہلا وظیفہ ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم کا. آپ نے ایک پیج لینا ہے صاف ستھرا, 130 مرتبہ آپ نے لکھنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم, پورا آپ نے لکھنا ہے 130 مرتبہ. اور پھر اس پیج کو فولڈ کر لے یا تو تعویذ خیر بنا لے, اگر تعویذ نہیں بھی بناتے تو اپنے جہاں آپ پیسے رکھتے ہیں یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم والا پیج جو آپ نے 130 مرتبہ لکھا ہوگا یہ اس جگہ رکھ لے. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ رزق میں بھی برکت کریں گے اس بابرکت نام اور کلمے کی بدولت, اور جو آپ پیسے رکھتے ہیں انشاءاللہ وہ بھی کم نہیں ہوں گے. دوسرا ہے 40,000 سال کا ثواب کمانا ایک دن میں. کیا یہ ممکن ہے؟ بالکل, اللہ تعالیٰ نے بہت سے ذریعے نکالے ہیں امت مسلمہ کے لیے, مسلمانوں کی جو ہے گناہ معاف کرنے کے لیے, اور نہایت ایسے کئی موقع اللہ تعالیٰ ہمیں دیتا ہے جو ہوتی ہے ایک دن ہے یا ایک رات ہوتی ہے, لیکن مسلمانوں کے لیے اللہ تعالیٰ چانسز بھیجتا ہے, تو ان چانسز کو اویل کیجیے گا. دوسرا وظیفہ ہے 40,000 سال کا ثواب کمانا. آپ نے کیا کرنا ہے, 4 رکعت نفل کی نیت ایسے کرنی ہے کہ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 3 مرتبہ آپ نے پڑھنی ہے سورہ اخلاص. ہر 4 رکعت نفل کی نیت کرنی ہے, پھر سورہ فاتحہ کے بعد آپ نے پڑھنا ہے 3 دفعہ سورہ اخلاص. یہ اپنے چاروں آیات میں ایسے پڑھنا ہے, اور جب آپ نفل پڑھ لے اپنے لیے دعا کرے, اپنے نسلوں کے لیے, اپنے بچوں کے لیے دعا کرے, اور گویا یہ نفلوں کا ثواب اتنا ہوگا کہ آپ کو 40,000 سال کا ثواب ملے گا. اور تیسرا وظیفہ میری ان بہنوں بھائیوں کے لیے جن کو پتہ ہے کہ ان پہ یا تو بندش ہے, یا کچھ لوگ کہتے ہیں کہ میری قسمت بند ہے, تو ایسے الفاظ بالکل بھی نہ یوز کیجیے گا. آزمائش اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتی ہے اور اس کا رزلٹ بھی اللہ تعالیٰ ہی دیتے ہیں. لیکن اگر آپ کو پتہ ہے کہ آپ کے بندش آپ کے اوپر یا قسمت آپ کی ذرا ٹھیک سے نہیں چل رہی, تو یہ ان بہنوں بھائیوں کے لیے ہے جب آپ محرم کا چاند دیکھ لے, فرسٹ محرم کو آپ نے یہ کرنا ہے, یا آج کی رات اگر آپ چاند دیکھ لے تو آپ نے اپنے سر پر ہاتھ رکھنا ہے اور آپ نے یہ 4 کلمات ریپیٹ کرنی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, حسبنا اللہ و نعم الوکیل, ایاک نعبد و ایاک نستعین, انک انت السمیع العلیم, اور یا رازق البشر. 4 دعائیں ہیں, حسبنا اللہ و نعم الوکیل, ایاک نعبد و ایاک نستعین, انک انت السمیع العلیم, یا رازق البشر. یہ 4 کلمات ہیں. میں اگر ہو سکے مشورہ میں اسکرین پر بھی آپ کے لیے واضح کلیئر کر دوں گی. جن کی کوئی مشکلات ہے تو میں نے یہ 3 وظائف بتائے ہیں. انشاءاللہ فل ہوپ یہ کرتی ہوں کہ یہ تینوں وظائف آپ کے لیے کرامت ثابت ہوں گی. انشاءاللہ امید کرتی ہوں کہ یہ تینوں وظائف آپ کے لیے اچھے اور جو ہے ہیلپ فل ثابت ہوں گی آپ کی لائف کے لیے. اللہ تعالیٰ آپ کو ڈھیر ساری عزتیں دے, آپ کی پریشانیاں دور کرے. اگر کسی کی اولاد نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ ان کو صاحب اولاد دے. جن کی اولاد نافرمان ہے اللہ تعالیٰ ان کو نیک اولاد عطا کرے, اور جو نافرمان ہے اللہ تعالیٰ ان کو بھی نیک میں بدل دے. ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے دعا کیجیے گا کہ برکت آپ کو عطا کرے, نیک اولاد آپ کو عطا کرے. نیک اولاد والدین کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے, اور ہمیشہ یہ اپنے سے عہد کیجیے گا کہ دوسروں کی مدد آپ نے کرنی ہے ہر حال میں, کیونکہ وہ جو مدد آپ کرتے ہیں وہ بندے کا اور اللہ کا معاملہ ہو جاتا ہے. بے شک بندہ جو ہے اللہ تعالیٰ جو ہے وہ نہایت مہربان ہے اور نہایت عزتیں دینے والا ہے. عزتیں اللہ تعالیٰ آپ کو ڈھیر سارے دے, خوشیاں بانٹے. اپنے جو نیگیٹو تھاٹس ہیں ان کو پازیٹیو کیجیے گا, کیونکہ
نیگیٹو سے اب کچھ بھی نہیں ہوتا. اگر آپ ہر کسی کے بارے میں نیگیٹو سوچیں گے تو آپ اکیلے پڑ جائیں گے. دوسروں کی ہیلپ کیجیے گا، ہو سکے جتنی ہو سکے دوسروں کے لیے خوشی کا باعث بنے. کل ملتی ہوں آپ سے ایک نئے وظیفے کے ساتھ. اللہ تعالیٰ آپ کو ایمان کی حالت میں رکھے. اللہ تعالیٰ آپ کو ڈھیر ساری خوشیاں دے. فلسطین کے مسلمانوں اور رفح کے مسلمانوں کو نہ بھولیے گا اپنی خوشیوں میں. جو بھی اگر آپ کو کوئی موقع ملتا ہے اپنے لیے دعا کرے، اپنے بعد امت مسلمہ کے لیے ضرور دعا کیجیے گا. انشاءاللہ کل ملتی ہوں آپ سے. مجھے بھی دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.